أصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد مصوا من الوهاب. حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہلی صدی ہجری کے چھٹے عشرے کے ایک موسم حج کا ذکر ہے. ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا حج بیت اللہ کے لیے مدینہ منورہ سے مکہ معظمہ آئیں. اپنے قیام مکہ کے دوران میں ایک دن وہ قبرستان تشریف لے گئیں. جو ہی ایک قریب کے پاس پہنچی جوش گریے سے بیتاب ہو گئی اور زار زار رونے لگی. اس وقت ان کی زبان پر بے اختیار یہ شعر جاری ہو گئے: ہم دونوں جزیمہ بادشاہ کے مصاحبوں کی طرح مدت تک ایک ساتھ رہے، یہاں تک کہ لوگ کہنے لگے یہ اب ہرگز ایک دوسرے سے جدا نہ ہوں گے. پھر جب ہم جدا ہو گئے تو گویا میں نے اور مالک نے عرصہ رفاقت کی درازی کے باوجود ایک رات بھی ساتھ نہیں گزاری. پھر وہ رقت انگیز لہجے میں فرمانے لگی: اے صاحب قبر، جب تم اپنی جان جان آفری کے سپرد کر رہے تھے، اگر اس وقت میں تمہارے پاس موجود ہوتی تو واللہ اس قدر نہ روتی اور تمہیں اس جگہ سپرد خاک کرتی جہاں تم نے وفات پائی تھی. یہ صاحب قبر جن کی یاد نے امت کی جلیل القدر ماں صدیقہ حمیرہ بنت صدیق کو بے قرار کر دیا، حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر صدیق تھے، ام المؤمنین کے حقیقی برادر بزرگ اور حق کے ایک سرفروش سپاہی. سیدنا ابو عبداللہ عبد الرحمن کے حسب و نصب کے لیے یہی شرف کافی ہے کہ وہ افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا حضرت ابو بکر صدیق کے فرزند ارجمن تھے. نصب نامہ یہ ہے کہ عبد الرحمن بن ابو بکر صدیق ابن قحافہ عثمان بن عامر بن عمر بن کعب بن سعید بن تمیم بن مرہ کابلوی القرشی. والدہ کا نام ام رمان تھا جو جلیل القدر صحابیاں تھیں. ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بھی انہی کے بطن سے تھی. اس لحاظ سے حضرت عبد الرحمن اور ام المؤمنین حقیقی بھائی بہن تھے. کہا جاتا ہے کہ حضرت عبد الرحمن کا اصل نام عبد الکعبہ تھا، جسے ان کے قبول اسلام کے بعد سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدل کر عبد الرحمن کر دیا. کاشانہ صدیق اکبر وہ برج سعادت تھا جسے آفتاب اسلام کی ضیا باری نے سب سے پہلے منور کیا، لیکن خدا کی قدرت کے حضرت عبد الرحمن سبقت فی الاسلام سے سعادت اندوز نہ ہو سکے اور صلح حدیبیہ تک کفر و شرک کی بھول بھلیوں میں بھٹکتے رہے. معلوم نہیں وہ کیا اسباب تھے کہ ان کے دل میں قریش کے آبائی مذہب کی محبت اس بری طرح جاگزی ہو گئی تھی کہ انہیں اپنے جلیل القدر والدین کا تقدم فی الاسلام اور اخلاص عمل بھی متاثر نہ کر سکا. یہاں تک کہ غزوہ بدر 2 ہجری میں وہ لشکر باطل میں شامل ہو کر حق سے لڑنے گئے. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے انہیں لشکر قریش کی طرف سے مسلمانوں کو دعوت مبارزت دیتے دیکھا تو فرط غضب سے بیتاب ہو گئے اور پکار کر کہا: اور پلید، میرے حقوق کیا ہوئے؟ وہ جواب کیا دیتے، آئیں بائیں شائیں کر کے رہ گئے. مستدرک حاکم میں ہے کہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے خود ان کے مقابلے پر جانا چاہا، لیکن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے باپ کو بیٹے سے نبرد آزما ہونے کی اجازت نہ دی. کہا جاتا ہے کہ اسلام لانے کے بعد ایک مرتبہ حضرت عبد الرحمن نے والد گرامی سے کہا:
کہ غزوہ بدر میں ایک موقع پر آپ میری تلوار کی زد میں آ گئے تھے، لیکن میں نے حق پذیری کے لحاظ کر کے چھوڑ دیا۔ صدیق اکبر نے فرمایا، بیٹے، اگر اس دن تو میری تلوار کی زد میں آ جاتا تو خدا کی قسم میں تجھے کبھی نہ چھوڑتا۔ غزوہ بدر کے بعد حضرت عبد الرحمن غزوہ احد میں بھی مشرکین مکہ کے ساتھ تھے۔ غرض، سالہا سال تک ان کی زندگی کے یہی لیل و نہار رہے، یہاں تک کہ صلح حدیبیہ ذی قعدہ 6 ہجری کے موقع پر ان کے نہاقان دل سے کفر و شرک کا زنگ اکثر کافور ہو گیا اور وہ مشرف و اسلام ہو کر حق کے ایک جانسار سپاہی بن گئے۔ اپنے فرزند اکبر کے قبول اسلام سے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو کمال درجے کی مسرت ہوئی۔ انہوں نے حضرت عبد الرحمن کو اپنے پاس مدینہ منورہ بلا لیا اور اپنا ذاتی کاروبار اور گھر کا سارا انتظام ان کے سپرد کر دیا۔ وہ یہ تمام امور بڑی خوش اسلوبی سے انجام دیتے تھے اور والد گرامی کی مرضی اور منشا کو ہر معاملے میں پوری طرح ملحوظ رکھتے تھے۔ صدیق اکبر کو کبھی کبھی غصہ آ جاتا تھا، لیکن حضرت عبد الرحمن بڑے تحمل اور بردباری کے ساتھ والد گرامی کی جھڑکیاں سہتے تھے اور کبھی اف نہ کرتے تھے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ ایک مرتبہ رات کو چند اصحاب صفہ صدیق اکبر کے یہاں مہمان تھے۔ کھانے سے کچھ دیر پہلے حضرت ابو بکر صدیق کو بارگاہ رسالت میں کوئی ضروری کام پیش آ گیا۔ گھر سے چلنے لگے تو حضرت عبد الرحمن کو ہدایت فرمائی کہ میں رسول اللہ کی خدمت اقدس میں جا رہا ہوں، تم میرے واپس آنے سے پہلے مہمان عزیز کو کھانا کھلا دینا، مبادہ میری واپسی میں دیر ہو جائے اور انہیں تکلیف ہو۔ حضرت عبد الرحمن نے والد گرامی کے حکم کے مطابق مہمانوں کے سامنے کھانا رکھا تو انہوں نے اس بنا پر اس کے کھانے میں عذر کیا کہ صاحب خانہ موجود نہیں ہے۔ صدیق اکبر بڑی دیر کے بعد واپس تشریف لائے تو معلوم ہوا کہ مہمان ابھی تک بھوکے بیٹھے ہیں۔ انہوں نے خیال کیا کہ عبد الرحمن سے مہمانوں کو کھانا کھلانے میں کوتاہی ہوئی ہے، غضبناک ہو کر انہیں برا بلا کہنے لگے اور قسم کھائی کہ اب یہ بھی کھانے میں شریک نہ ہوگا اور اسے بھوکا رہنا ہوگا۔ حضرت عبد الرحمن والد گرامی کے غصے سے بہت ڈرتے تھے، اس لیے ان کے سامنے سے ہٹ گئے تھے۔ جب معلوم ہوا کہ انہیں یوں ہی قصور وار ٹھہرایا جا رہا ہے تو سامنے آ کر نہایت ادب سے عرض کی کہ ابا جان، میں نے آپ کے حکم کی تعمیل میں مہمانوں کے سامنے کھانا پیش کیا تھا، لیکن میرے بے حد زور دینے کے باوجود انہوں نے آپ کی عدم موجودگی میں کھانے سے انکار کر دیا۔ مہمانوں نے حضرت عبد الرحمن کی تصدیق کی اور کہا، خدا کی قسم ان کا مطلق کوئی قصور نہیں، اس لیے جب تک یہ کھانا نہیں کھائیں گے ہم بھی نہیں کھائیں گے۔ اب حضرت صدیق اکبر کا غصہ دور ہوا اور سب نے مل کر کھانا کھایا۔ حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہ کا اپنا بیان ہے کہ اس روز کھانے میں اس قدر برکت ہوئی کہ ہم لوگوں نے خوب سیر ہو کر کھایا، لیکن پھر بھی کافی بچ رہا، چنانچہ میں اس میں سے کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھی لے کر حاضر ہوا، جسے آپ نے اور وہاں پر موجود بہت سے صحابہ نے بھی تناول فرمایا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور عظیم المرتبت والد کی سرپرستی اور فیض صحبت نے حضرت عبد الرحمن کو ایک مثالی مسلمان بنا دیا، اور وہ راست بازی، زہد و تقوی اور قلوت و ایثار جیسے اوصاف و محاسن کا پیکر جمیل بن گئے۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا گرچہ عمر میں چھوٹی تھیں، لیکن دینی لحاظ سے ان کا مرتبہ کہیں بلند تھا، چنانچہ دینی امور میں وہ ہمیشہ حضرت عبد الرحمن کی رہنمائی کرتی رہتی تھیں۔ مسند احمد میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عبد الرحمن نے ام المؤمنین کے سامنے جلدی جلدی وضو کیا، ام المؤمنین کو شک گزرا کہ ان کے سارے اعضاء نہیں بھیگے، فوراً ٹوکا، عبد الرحمن اچھی طرح وضو کرو، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ وضو میں جو عضو تر نہ ہوگا اس پر جہنم کی پھٹکار ہوگی۔ چنانچہ اس کے بعد وہ وضو کرتے وقت ہمیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد پیش نظر رکھتے تھے۔ شجاعت و بصالت
حضرت عبد الرحمن کو اپنے جلیل القدر والد صدیق اکبر سے ورثے میں ملی تھی۔ وہی صدیق اکبر جنہیں اسد اللہ الغالب حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے ان کے بے جگری اور دلاوری کی بنا پر اشجع الناس کا لقب دیا۔ وہ تیر اندازی اور شمشیر زنی میں کمال درجے کی مہارت رکھتے تھے اور میدان رزم میں بھپرے ہوئے شیر کی طرح لڑتے تھے۔ حدیبیہ کے بعد وہ تمام غزوات نبوی، فتح حنین، طائف اور تبوک میں مجاہدانہ شریک ہوئے اور ہر معرکے میں اپنی شجاعت اور استقامت کے جوہر دکھائے۔ 11 ہجری میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصال فرمایا اور صدیق اکبر کو خلیفہ بنایا گیا تو سارے عرب میں فتنہ ارتداد کے شعلے بھڑک اٹھے۔ اس سلسلے کی سب سے خون ریز جنگ مسیلمہ کذاب کے خلاف یمامہ میں لڑی گئی۔ حضرت عبد الرحمن نے اس کی لڑائی میں حیرت انگیز شجاعت اور پامردی کا مظاہرہ کیا۔ دشمن کے ساتھ زبردست جنگجو یک کے بعد دیگرے ان کے تیروں سے جہنم واصل ہو گئے۔ اثنائے جنگ میں یمامہ کے قلعے کی دیوار میں ایک جگہ شگاف پڑ گیا تھا اور مسلمانوں کے لیے قلعے میں گھسنے کا راستہ بن گیا تھا، لیکن دشمن کا ایک سرکردہ جانباز محکم بن طفیل اپنے پیر جمع کر اس شگاف میں کھڑا ہو گیا تھا اور کسی کو آگے نہیں بڑھنے دیتا تھا۔ حضرت عبد الرحمن نے تاک کر اس کے سینے میں ایسا تیر مارا کہ آنن فانن ہلاک ہو گیا اور مسلمان ہلا مار کر قلعے کے اندر داخل ہو گئے۔ بالآخر حضرت عبد الرحمن جیسے جابازوں کی بدولت مسلمانوں کو فتح عظیم حاصل ہوئی۔ شام کی رومی سلطنت سے معرکہ آرائیوں کا سلسلہ شروع ہوا تو حضرت عبد الرحمن شام جانے والے مجاہدین میں شامل ہو گئے اور کئی سال تک شام کی لڑائیوں میں بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ داد شجاعت دیتے رہے۔ انہوں نے ہر معرکے میں اپنی جرأت، بے جگری، بے خوفی اور بہادری کی دھاک بٹھا دی اور شجاعان عرب میں شمار کیے گئے۔ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ وہ عرب کے ان چیدہ جنگجوؤں میں سے ایک تھے جنہیں 1000 بہادروں کے برابر تسلیم کیا جاتا ہے۔ عہد فاروقی میں حنصرین کی قونین جنگ میں حضرت عبد الرحمن بھی شامل تھے۔ اس جنگ میں ایک موقع پر ایک خطرناک مہم کے لیے حضرت خالد بن ولید نے 10 شہ سوار منتخب کیے تو ان میں سے ایک حضرت عبد الرحمن تھے۔ اس مہم کی انجام دہی کے دوران میں ان شہ سواروں کا دشمن ایک کثیر تعداد سے مقابلہ ہوا۔ حضرت عبد الرحمن نے اس معرکے میں دشمن کے 5 آدمی قتل کیے، یہاں تک کہ غسانیوں کا بادشاہ جبلہ بن ایہم خود ان کے مقابلے کے لیے نکلا۔ جبلہ ایک نامی جنگجو تھا اور بالکل تازہ دم تھا۔ حضرت عبد الرحمن 5 آدمیوں سے لڑ کر تھک چکے تھے، لیکن اس کے باوجود جبلہ کے مقابلے پر ڈٹ گئے۔ بڑی دیر تک دونوں میں نیزے اور تلوار سے لڑائی ہوتی رہی، یہاں تک کہ دونوں شدید زخمی ہو گئے اور اپنے ہمراہیوں سے جا ملے۔ یرموک کی ہولناک جنگ کا شمار شام کے فیصلہ کن لڑائیوں میں ہوتا ہے۔ اس لڑائی میں حضرت عبد الرحمن نے محیر العقول کارنامے انجام دیے۔ ایک موقع پر 60,000 غسانی عربوں کے مقابلے کے لیے حضرت خالد بن ولید نے صرف 60 شہ سوار منتخب کیے۔ حضرت عبد الرحمن بھی ان 60 شہ سواروں میں شامل تھے۔ ان 60 مجاہدین نے گروہ بنا کر چھاپا مار انداز سے لڑائی شروع کی اور 60,000 کے ٹڈی دل کو ایسا زج کیا کہ وہ شام تک ان 60 سرفروشوں سے پناہ مانگ اٹھا۔ حضرت عبد الرحمن، زبیر بن عوام اور فضل بن عباس تو دشمن کے ایک دستے کو مارتے رگیدتے اتنی دور نکل گئے کہ مسلمانوں کو ان کی شہادت کا خدشہ پیدا ہو گیا، تاہم رات گئے وہ بخیریت اپنے لشکر میں واپس آ گئے۔ اسی جنگ میں ایک دوسرے موقع پر ایک مجاہد قیس بن حبیرہ کا مقابلہ ایک شہر زور رومی جنگجو سے ہوا۔ دونوں بڑی دیر تک ایک دوسرے سے لڑتے رہے۔ معن قیس نے اپنی تلوار کا ایک بھرپور وار اپنے مد مقابل پر کیا جو اس کے خود پر پڑا اور ان کی تلوار دو ٹکڑے ہو گئی۔ اب ان کے پاس ایک چھوٹے سے خنجر کے سوا کچھ نہ تھا اور ان کی زندگی سخت خطرے میں تھی۔ اس نازک لمحے میں حضرت عبد الرحمن بجلی کی طرح اپنے صفوں سے نکلے اور قیس کے پاس پہنچ کر انہیں ایک نئی تلوار تھما دی۔ رومی کی مدد کے لیے بھی اس کا ایک ساتھی پہنچ گیا۔ عبد الرحمن اور قیس نے آنن فانن
اپنے حریفوں کو جہنم رسید کر دیا۔ اس کے بعد عبد الرحمن میدان جنگ میں کھڑے ہو کر رومیوں کو للکارنے لگے کہ کسی کو مجھ سے مبارزت کی ہمت ہے تو سامنے آئے۔ جب کوئی ان کے سامنے نہ آیا تو وہ شیر کی طرح گرجتے ہوئے رومیوں کے دائیں بازو پر جا پڑے اور کئی رومیوں کو قتل کر کے اپنے لشکر میں واپس آئے۔ اسی طرح کئی اور موقعوں پر انہوں نے بدیع المثال سرفروشی کر کے اپنے آپ کو جنگ یرموک کے ابطال خاص میں شمار ہونے کا مستحق ثابت کر دیا۔ اس کے بعد وہ بیت المقدس پر چڑھائی کرنے والے لشکر میں شامل ہوئے، اور جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی تشریف آوری کے بعد سرزمین بیت المقدس نے اپنی آغوش مجاہدین اسلام کے لیے واہ کر دی تو وہ اپنی تسخیر حلب کے لیے جانے والی مہم میں شریک ہو گئے۔ حلب کی فتح کے لیے مسلمانوں کو بڑی جد و جہد کرنی پڑی، کیونکہ اہل حلب قلعے کے اندر محصور ہو کر عرصے تک مسلمانوں کی مزاحمت کرتے رہے۔ اس دوران میں حضرت عبد الرحمن نے کئی بار اپنے لشکر کی نگہبانی اور گشت کی خدمت انجام دی۔ حلب فتح ہونے کے بعد وہ شام کے کئی اور معرکوں میں داد شجاعت دیتے رہے۔ ایک روایت کے مطابق انہوں نے مصر کی جنگوں میں بھی شرکت کی، لیکن تاریخوں میں ان کے جہاد مصر کی تفصیل نہیں ملتی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی خلافت کے آغاز میں جمل کی افسوسناک جنگ پیش آئی تو وہ اپنی ہمشیرہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ تھے۔ بعض روایتوں میں ہے کہ جب حضرت امیر معاویہ نے یزید کو ولی عہد نامزد کیا تو انہوں نے مروان بن الحکم والی مدینہ کو خط لکھا کہ اہل کوفہ و شام یزید کی ولی عہدی پر رضامند ہیں، تم اہل مدینہ کو بھی اس کام پر آمادہ کرو۔ مروان نے یہ خط پہنچنے پر اہل مدینہ کے ایک اجتماع عام میں یزید کی ولی عہدی تسلیم کرنے کی دعوت دی۔ اہل مدینہ نے مروان کی باتیں پسند نہ کی۔ سب سے پہلے حضرت عبد الرحمن اٹھے اور کڑک کر کہا، تمہارا اور معاویہ کا ارادہ ہے کہ امت محمدیہ میں رسم قصیری جاری کی جائے کہ ایک قصیر مر جائے تو اس کا بیٹا قصیر بنے۔ خدا کی قسم، اس طرح تو تم عامۃ المسلمین کو خلیفہ کے لیے حق انتخاب سے محروم کر رہے ہو۔ اس واقعے سے پہلے امیر معاویہ اور حضرت عبد الرحمن کے باہمی تعلقات نہایت خوشگوار تھے، اس لیے مروان ان کی بات سن کر سخت برہم ہوا اور ان کو گرفتار کرنا چاہا۔ وہ اپنی ہمشیرہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں داخل ہو گئے۔ مروان کو اندر گھسنے کی جرأت نہ ہوئی، دروازے کے باہر کھڑے ہو کر با آواز بلند کہا، یہی وہ شخص ہے جس کے بارے میں قرآن کی یہ آیت نازل ہوئی، والذی قال لوالدیہ اف لکما، یعنی والدین کی اطاعت نہ کرنے پر خدا نے ان کی مذمت کی۔ ام المؤمنین مروان کی بات سن کر غضبناک ہو گئی اور پردے کے پیچھے سے فرمایا، ہم لوگوں کے بارے میں اللہ نے کوئی آیت نازل نہیں فرمائی بجز اس کے کہ میری برات فرمائے۔ علامہ ابن اسیر نے اسد الغامہ میں لکھا ہے کہ اس موقع پر ام المؤمنین نے یہ الفاظ ارشاد فرمائے، خدا کی قسم، نہیں، یہ آیت عبد الرحمن کے بارے میں نہیں ہے، اگرچہ ہو تو میں اس شخص کا نام بتا سکتی ہوں جس کی نسبت اس آیت میں اشارہ ہے۔ مروان سے کوئی جواب نہ بن پڑا، وہ چپ چاپ چلا گیا۔ حضرت عبد الرحمن کا ساتھ حضرت حسین بن علی، عبداللہ بن عباس، عبداللہ بن زبیر اور کئی دوسرے بزرگوں نے دیا۔ اس کے بعد امیر معاویہ خود مدینے آئے اور مجمع عام میں بھی اور فردن فردن بھی ان اصحاب کو یزید کی بیعت کی دعوت دی، لیکن وہ کسی صورت میں اس پر آمدہ نہ ہوئے۔ حافظ ابن عبد البر نے الاستعاب فی معرفت الاصحاب میں لکھا ہے کہ امیر معاویہ نے حضرت عبد الرحمن کی حمایت حاصل کرنے کے لیے انہیں 100,000 درہم بھیجے، لیکن حضرت عبد الرحمن نے انہیں چھونا تک گوارا نہ کیا اور فرمایا، میں دین کو دنیا کے عوض نہیں بیچ سکتا۔ اس واقعے کے بعد حضرت عبد الرحمن مدینہ منورہ کی سکونت ترک کر کے مکہ معظمہ میں 10 میل کے فاصلے پر حبشی یا حبیشی نام ایک پہاڑی مقام پر اقامت پذیر ہو گئے۔ وہیں ایک دن اچھے بھلے سوئے، لیکن عالم خواب میں ہی پیغام اجل آ گیا۔ لوگوں نے مکہ معظمہ لا کر سپرد خاک کیا۔ صحیح بخاری کے مطابق یہ واقعہ 58 ہجری میں پیش آیا۔
لیکن بعض دوسری روایتوں میں 53 ہجری یا بعض اور سنین بھی دیے گئے ہیں۔ اگر مروان والا واقعہ درست تسلیم کیا جائے تو پھر حضرت عبد الرحمن کی وفات 56 ہجری کے بعد ہی تسلیم کرنی پڑے گی، کیونکہ امیر معاویہ نے یزید کو 56 ہجری میں ولی عہد نامزد کیا تھا۔ یہاں اس بات کو بھی پیش نظر رکھنا ضروری ہے کہ خود حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی وفات رمضان 58 ہجری میں ہوئی۔ اگر انہوں نے موسم حج میں مکہ معظمہ جا کر بھائی کی قبر کی زیارت کی تو یہ حج یقیناً رمضان 58 ہجری سے پہلے کا ہے، اس لیے قیاس غالب یہی ہے کہ حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہ نے 56 یا 58 کے درمیان عرصے میں وفات پائی۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو بھائی کی ناگہانی وفات کی خبر ملی تو سخت غم زدہ ہوئیں۔ انہیں حضرت عبد الرحمن سے بے حد محبت تھی، شبہ گزرا کہ کسی نے زہر دے کر مار ڈالا۔ مستدرک حاکم میں ہے کہ اس واقعے کے بعد ایک دن ایک خاتون حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے سامنے نماز پڑھ رہی تھی کہ سجدے میں یکایک جاں بحق ہو گئی۔ یہ دیکھ کر انہیں یقین آ گیا کہ حضرت عبد الرحمن کی موت بھی طبعی تھی اور اس میں زہر خورانی کو دخل نہیں تھا۔ تاہم ان کے دل کا غبار اس وقت ہلکا ہوا جب حج کے موقع پر بھائی کی قبر پر جا کر خوب رو لی۔ حضرت عبد الرحمن کی اولاد میں 2 لڑکوں اور 2 لڑکیوں کے نام ملتے ہیں۔ لڑکوں کے نام ابو عتیق محمد اور عبداللہ، اور لڑکیوں کے حفصہ اور اسماء۔ یہ سب ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی آغوش تربیت کے پروردہ تھے۔ ام المؤمنین ان سے بے حد محبت کرتی تھیں اور دینی امور میں قدم قدم پر ان کی رہنمائی فرماتی تھی۔ موطأ امام مالک میں ہے کہ ایک مرتبہ حفصہ بنت عبد الرحمن نہایت باریک دوپٹہ اوڑھ کر پھوپی کی خدمت میں حاضر ہوئیں۔ ام المؤمنین ان کا دوپٹہ دیکھ کر سخت ناراض ہوئیں اور فرمایا، حفصہ تمہیں علم نہیں کہ سورہ نور میں اللہ نے کیا احکام نازل فرمائے ہیں۔ پھر انہوں نے وہ دوپٹہ پھار ڈالا اور ایک گاڑے کا دوپٹہ منگوا کر انہیں اڑایا۔ حضرت عبد الرحمن کے بیٹے ابو عتیق محمد بھی شرف صحابیت سے بہراور ہوئے۔ گویا حضرت عبد الرحمن کے گھر میں 4 نسلیں صحابی تھے، یعنی ان کے دادا ابو قحافہ، والد حضرت ابو بکر صدیق، اور خود ان کے فرزند ابو عتیق محمد۔ ابو عتیق محمد کے بیٹے عتیق اور پوتے عبداللہ بن عتیق نے بھی ام المؤمنین کی آغوش تربیت میں پرورش پائی۔ ام المؤمنین کی وفات کے بعد ان کے جن عیزہ نے انہیں قبر میں اتارا ان میں حضرت عبد الرحمن کے بیٹے عبداللہ اور پر پوتے عبداللہ بن عتیق بن محمد بھی شامل تھے۔ حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر کے صحیفہ اخلاق میں شجاعت و بصالت، شوق جہاد اور حق گوئی و بے باکی سب سے نمایاں ابواب ہیں۔ حضرت سعید بن مسیب سے مروی ہے کہ حضرت عبد الرحمن نے کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ صحاح میں حضرت عبد الرحمن سے کئی احادیث مروی ہیں، لیکن یہ بات باعث حیرت ہے کہ محدثین اکرام نے قلت یا کثرت روایت کی بنا پر صحابہ اکرام کے جو 4 طبقے مقرر کیے ہیں ان میں سے کسی طبقے میں حضرت عبد الرحمن کا نام شامل نہیں کیا۔ مناسب معلوم ہوتا ہے کہ یہاں ہم یہی صحیح بخاری کی 2 روایات کا خلاصہ تبرکن بیان کر دیں جو حضرت عبد الرحمن ابن ابو بکر سے مروی ہے۔ ایک روایت میں بیان کرتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ حضرت عائشہ صدیقہ کے پیچھے سوار ہو کر مقام تنعیم سے ان کو عمرہ کرا دوں۔ اس روایت سے ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت عبد الرحمن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم رکابی اور ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ کی معیت میں عمرے کا شرف بھی حاصل ہوا تھا۔ دوسری روایت میں حضرت عبد الرحمن نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک معجزے کا ذکر کیا ہے جو خود ان کے مشاہدے میں آیا۔ فرماتے ہیں کہ ایک دن ہم کل 130 آدمی حضور کے ہم رکاب تھے۔ آپ نے فرمایا، تم میں سے کسی کے پاس کچھ کھانا ہے؟ اتفاق سے اس وقت صرف ایک شخص کے پاس تقریباً 3 سیر گندم کا آٹا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو گوندنے کا حکم دیا۔ جب آٹا گوند لیا گیا تو ایک بڑے ڈیل ڈول والا مشرک اپنی بکریاں ہانکتا وہاں آ نکلا۔ آپ نے اس سے پوچھا، فروخت کرنے کا ارادہ ہے یا ہدیہ دینے کا؟ اس نے کہا کہ فروخت کرنے کا۔ آپ نے کہا کہ ایک بکری خرید کر ذبح کروائی
اور پکوائی اور کلیجی کو بھوننے کا حکم دیا۔ میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں 103 آدمیوں میں سے کوئی بھی ایسا نہ رہا جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلیجی کا کوئی ٹکڑا نہ دیا ہو۔ جو کوئی وہاں موجود تھا اس کو تو اسی وقت دے دیا، جو موجود نہ تھا اس کا حصہ بھی باقی رکھ چھوڑا۔ پھر آپ نے بکری کا سالن دو بڑے برتنوں میں ڈالا اور تمام لوگوں نے اس کو سیر ہو کر کھایا، پھر بھی دو پیالے بچے رہے جن کو ہم نے اونٹ پر رکھ دیا۔ سیدنا حضرت عبد الرحمن نے بلا شبہ خاصی تاخیر سے اسلام قبول کیا تھا، لیکن سعادت اندوز اسلام ہونے کے بعد انہوں نے اپنے اخلاص عمل سے گزشتہ دور حیات کی تلافی کر دی، یہاں تک کہ بارگاہ رسالت میں تقرب حاصل کر لیا۔ یہی سبب تھا کہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ ان سے بے پناہ محبت کرتی تھیں اور ان کو صرف برادر بزرگ کی حیثیت نہیں دیتی تھیں، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مخلص جانصار اور اسلام کا ایک سرفروش مجاہد سمجھ کر بھی ان کی بے حد تکریم کرتی تھی رضی اللہ تعالی عنہ۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔ پیشکش